14 अप्रैल 2022 को इस मालून ने स्वीडन के शहर नोरकोपिंग में कुरान मजीद की बेहुरमती की और इसे आग लगा दी। जब इसने ये हरकत की तो वहाँ मौजूद तमाम मुसलमान सड़कों पर आ गए और इन्होंने पूरे स्वीडन को आग लगा दी। हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिएक्ट्स विद राजा भाई। तो भाई साहब, इस दुनिया के अंदर आज के दौर की मैं आपको बात बता रहा हूँ कि भाई साहब जिसने मुसलमानों का मजाक उड़ाया है, जिसने इस्लाम का मजाक उड़ाया है, उसका क्या हशर हुआ है जस्टिन बाइबर ने और उसके बाद मिस्टर बीस्ट के बंदे ने, पता नहीं बहुत सारे बंदों ने भाई इस्लाम का मजाक उड़ाया, जो कि बात बिल्कुल गलत है और उनको सजा भी मिली है। तो आइए जानते हैं उन्होंने क्या मजाक उड़ाया है और उनको सजा मिली क्या है। हमारे हैदर टीवी बताएंगे, यानी जिसका नाम है वक्कास। तो भाई चलिए जानते हैं, उसका वीडियो क्रेडिट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर चेकआउट करना। तो चलो भाई साहब देखते हैं कि इस्लाम का मजाक उड़ाने वाले का हशर क्या हुआ है। अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मिस्टर बीस्ट का बेस्ट फ्रेंड दीन इस्लाम की बेहुरमती करके कैसे बर्बाद हुआ था? और क्या आपको पता है कि जस्टिन बीबर ने जब हिजाब का मजाक बनाया तो इसका चेहरा कैसे तबाह हुआ? और क्या हो अगर कोई रैपर खुदा होने का ही दावा कर दे? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह को चैलेंज करके बर्बाद होने वाले बदबख्त तरीन लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। क्रिस टाइसन। दोस्तों, अगर आप मिस्टर बीस्ट की वीडियोस देखते हैं तो आपने इस शख्स को जरूर देखा होगा। इसका नाम क्रिस है और ये मिस्टर बीस्ट का बेस्ट फ्रेंड था। ये मिस्टर बीस्ट की ऑलमोस्ट हर वीडियो में ही फीचर होता था, लेकिन फिर इसकी अकल पर पर्दा पड़ गया और इस बदबख्त ने इस्लाम के खिलाफ बोलना स्टार्ट कर दिया। इसने अपने ट्विटर अकाउंट में एक पोस्ट की जिसमें इसने कुरान मजीद की तालीमात की तौहीन की थी। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस मुनाफिक ने इस्लाम को ओल्ड बैकवर्ड रिलीजन कहा और इसका कहना था कि इस्लाम सबसे नफरत करता है, इसमें औरतों के साथ बुरा सलूक किया जाता है और इसने ट्वीट में लिखा कि पता नहीं क्यों लोग इस्लाम कबूल करते हैं। खैर, इस बेवकूफ की इन बेमकसद और नफरत भरी ट्वीट से दुनिया के मुसलमानों ने इसे बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया, पर असल में इसने अल्लाह ताला के दीन को चैलेंज किया था, तो इसका बेड़ा गर्क तो होना ही था। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके साथ हुआ क्या। जब इसने दीन इस्लाम की तौहीन की तो इसके बाद इसका दिमाग खराब हो गया। इसकी वाइफ और एक बच्चा भी था जिसका नाम टकर है। इसने सबसे पहले अपनी बीवी को तलाक दी और अपना बसता हुआ घर उजाड़ दिया। इसके बाद जब ये मिस्टर बीस्ट की वीडियो में आता तो लड़कियों वाली हरकतें करता और इवन इसने अपने बाल भी लंबे कर लिए थे। अभी कुछ अर्सा गुजरा था कि इसने अपनी हार्मोन रिप्लेसमेंट सर्जरी करवाई और अपने आप को लड़के से एक लड़की में कन्वर्ट कर दिया। मजे की बात यह है कि इस बंदे की बहुत ज्यादा फैन फॉलोइंग थी, लेकिन जब ये एक शीमेल बना तो ये इंटरनेट का सबसे नफरत भरा पर्सन बन गया। इवन मिस्टर बीस्ट ने भी इसे अपनी वीडियो में लाना बंद कर दिया। इस बदबख्त ने कुरान और इस्लाम को चैलेंज किया था और अल्लाह ताला ने इससे मर्दान की इज्जत, शोहरत, बीवी, बच्चा सब कुछ छीन लिया और अब ये बंदा एक खुसरा बनकर जिल्लत की जिंदगी गुजार रहा है। जस्टिन बीबर। दोस्तों, जस्टिन बीबर कनाडा के सबसे फेमस सिंगर्स में से एक है। आप में से ज्यादातर लोगों ने कभी ना कभी इसका कोई ना कोई गाना सुना होगा। जस्टिन ने 13 साल की उम्र में ही म्यूजिक इंडस्ट्री ज्वाइन कर ली थी। मजे की बात यह है कि यूट्यूब की हिस्ट्री में जिस वीडियो पर सबसे ज्यादा डिसलाइक्स आए हैं वो जस्टिन बीबर की एक गाने की वीडियो थी। फरवरी 2010 में इसने बेबी नाम का एक सॉन्ग अपलोड किया था जिस पर उस वक्त 14 लाख से ज्यादा डिसलाइक्स आए थे। एनीवे, रिसेंटली रशिया के एक इलाके यूटा में जस्टिन का एक म्यूजिक कंसर्ट हो रहा था। इसमें जब जस्टिन ने एंट्री की तो इसने मुसलमान औरतों की तरह स्कार्फ पहना हुआ था। बेसिकली ये हिजाब की इंसल्ट थी। इस पागल ने बाकायदा स्कार्फ करके गाने गाए और डांस भी कर रहा था। जस्टिन की इस हरकत पर मुसलमान कम्युनिटी में बहुत ज्यादा इसे हेट मिला और इवन इसके मुस्लिम फैंस भी इससे नफरत करने लगे। इसने ये बेहुदा हरकत करके मुसलमान औरतों का मजाक तो बना लिया था, लेकिन इसके साथ जो हुआ वो वाकई में इबरतनाक था। हिजाब का मजाक बनाने के कुछ ही अरसे बाद एक दिन अचानक जब ये सुबह उठा तो इसके चेहरे पर फालिज पड़ चुका था। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये बंदा ना तो स्माइल कर सकता था और ना ही अपनी आंखें ब्लिंक कर सकता था और ना ही इसका चेहरा हरकत करता था। असल में एक अनयूजुअल वायरस ने इसके फेशियल नर्व्स पर अटैक कर दिया था जिससे इसके चेहरे की एक साइड टोटली पैरालाइज हो गई थी। हैरानगी की बात यह है कि जब इसे फालिज पड़ा तो इसकी उम्र सिर्फ 28 साल थी और इस उम्र में ये केस होना बहुत ही रेयर था। असल में ये अल्लाह ताला की तरफ से इसके लिए सजा और बाकी लोगों के लिए इबरत है।
ایموس دوستوں یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں اس کا نام ایموس ہے اور یہ ایک یوٹیوبر تھا جس کا تعلق سنگاپور سے ہے. یہ بچپن سے ہی یوٹیوب پر ویڈیوز اپلوڈ کرتا تھا لیکن جب یہ بڑا ہوا تو اس کی عقل گھٹنوں میں چلی گئی. اس نے فیم حاصل کرنے کے لیے بہت سی گھٹیا حرکت کی جن میں اسلام کی توہین بھی شامل تھی. 2015 میں اس نے اپنے چینل پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی جس میں اس نے قرآن مجید اٹھا کر نہ صرف اس کی توہین کی بلکہ اپنی ناقص عقل کے مطابق اسلام کو غلط ثابت کرنا شروع کر دیا. اس ویڈیو میں اس نے بہت سی بکواس کی اور اسلام کے خلاف اپنے اندر موجود زہر کو باہر نکالا. اس کے علاوہ بھی یہ کئی شیطانی حرکتوں میں ملوث تھا. خیر پہلے تو اس کا چینل کافی گرو ہوا اور اس نے 50,000 سبسکرائبر بھی حاصل کر لیے. پر چند ہی ہفتوں بعد جب اس کی حرکت وائرل ہوئی تو اسے سنگاپور گورنمنٹ کی طرف سے لیگل نوٹس آ گیا. ایموس کو اس کے یوٹیوب ویڈیو کی وجہ سے اریسٹ کر لیا گیا. اس پر 6 چارجز لگائے گئے جن میں ریلیجس ہیٹ بھی شامل تھا. سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ جب اس نے ویڈیو بنائی تھی اس وقت یہ بڑے کانفیڈنس میں تھا اور منہ پھاڑ کر بکواس کیے جا رہا تھا. لیکن جب اسے اریسٹ کیا گیا تو اس کی بکری بیٹھ گئی اور یہ میڈیا کے سامنے بیگی بلی بن کر ایسے چل رہا تھا جیسے اس سے معصوم بندہ دنیا میں اور کوئی نہیں ہو سکتا. خیر اس کی یہ معصومیت جج کے سامنے نہیں چلی اور کورٹ نے اسے جیل کی سزا سنا دی. جب یہ جیل سے واپس آیا تو اس کا سب کچھ لٹ چکا تھا. یوٹیوب نے کمیونٹی گائیڈ لائن کی وجہ سے اس کا چینل ٹرمینیٹ کر دیا تھا. ایون فیس بک اور ٹویٹر نے بھی اسے بین کر دیا اور یہ بندہ لاوارث ہو گیا. جولائی 2015 کی بات تو یہ ایسا غرق ہوا کہ دنیا کو نظر ہی نہیں آیا. جب بندہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو چیلنج کرے گا تو ایسا تو ہوگا. ریسمس پلوڈن دوستو ویسے تو دنیا میں بہت سے شیطان صفت لوگ اور مسلمانوں کے دشمن موجود ہیں لیکن اس جیسا منحوس بندہ آج سے پہلے آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. اس شیمپو کا نام ریسمس ہے اور اس لالی پاپ کا تعلق ڈینمارک سے ہے. ویسے تو یہ ایک پولیٹیشین ہے لیکن جب اسے پالیٹکس میں کسی نے گھاس نہیں ڈالا تو اس نے اسلام کو ٹارگٹ کر کے لوگوں کی توجہ حاصل کرنا شروع کر دی. یہ وہ بدبخت ہے جس نے معاذ اللہ قرآن مجید کو جلا کر اسلام سے اپنی نفرت کا اظہار کیا. اس کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ ڈینمارک اور سویڈن سے اسلام کو ختم کیا جائے. 14 اپریل 2022 کو اس مالون نے سویڈن کے شہر نور کوپنگ میں قرآن مجید کی بے حرمتی کی اور اسے آگ لگا دی. جب اس نے یہ حرکت کی تو وہاں موجود تمام مسلمان سڑکوں پر آ گئے اور انہوں نے پورے سویڈن کو آگ لگا دی. مسلم کمیونٹی اتنے جلال میں آ گئی تھی کہ پولیس والے ڈر سے ان کے قریب بھی نہیں جاتے تھے. خیر اس کی حرکت سے پورا سویڈن میدان جنگ بن گیا تھا. پولیس نے اسے ریسزم کے جرم میں گرفتار کر لیا اور جیل میں ڈال دیا. اس کی اس حرکت کی وجہ سے صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ 90% ڈینش لوگ بھی اس سے نفرت کرنے لگے. جیل سے نکلنے کے بعد یہ اپنی ذلت کے مارے فرانس بھاگ گیا لیکن فرانس کی گورنمنٹ نے بھی وائلنس کے ڈر سے اسے اریسٹ کر لیا اور اپنے ملک سے ڈیپورٹ کر دیا. خیر اس حرکت کے بعد ریسمس ایسا ذلیل ہوا کہ اس کی پالیٹکس اور ملک دونوں میں کوئی عزت نہیں رہی. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ شاپر لوگوں کو اکٹھا کر کے انہیں اسلام کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کرتا تھا لیکن لوگ اسے پاگل سمجھ کر اگنور کر دیتے تھے. 3 مہینے پہلے اس نے لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے پھر سے وہی ڈرامہ کرنے کی کوشش کی پر اس کی بکواس سننے ایک بھی بندہ نہیں آیا. جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مسلمانوں کے ڈر سے ہیلمٹ پہن کر 1 درجن پولیس والوں کی پروٹیکشن میں احتجاج کر رہا تھا پر اس کی بات سننے ایک بھی شخص نہیں آیا. اب اس سے زیادہ بڑی ذلت اور بھلا کیا ہو سکتی ہے. XXXTentacion دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں یہ امریکن ریپر تھا. یہ سنگر اتنا پاپولر تھا کہ اس کے یوٹیوب چینل پر آلموسٹ 39 ملین سبسکرائبر تھے اور اس کے کئی گانوں نے تو 1 بلین ویوز کو بھی کراس کیا ہے. لیکن 2017 میں ایک انٹرویو کے دوران اس بندے نے بہت بڑی بات کر دی تھی. اس نے دعویٰ کیا کہ آج سے 1 سال کے بعد لوگ میری عبادت کریں گے. اٹ مینز کہ یہ اپنے آپ کو خدا کا درجہ دے رہا تھا. بہت سے لوگوں کے مطابق یہ ریپر شیطان کی عبادت کرتا تھا اور اس نے اپنی سول کو شیطان کو بیچ دیا تاکہ یہ کوئک فیم حاصل کر سکے. اینی اس نے یہ انٹرویو مڈ 2017 میں دیا تھا اور 18 جون 2018 میں ٹھیک 1 سال کے بعد اس ریپر کی ڈیتھ ہو گئی. حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس کی یہ موت باقاعدہ CCTV کیمرے پر بھی کیپچر ہوئی تھی. یہ اپنی گاڑی میں جا رہا تھا تو 2 لوگوں نے اس کی گاڑی روک کر اسے قتل کر دیا تھا. مسٹیریس بات یہ ہے کہ اس کی ڈیتھ ٹھیک 1 سال کے بعد ہوئی تھی. صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آپ بلیو نہیں کریں گے کہ اس کی موت کے بعد اس کے یوٹیوب چینل پر ایک ویڈیو اپلوڈ ہوئی جس میں یہ ریپر خود اپنا فیونرل اٹینڈ کر رہا تھا. یہ بیسیکلی ایک میوزک ویڈیو تھی. پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس نے یہ میوزک ویڈیو کب بنائی ہوگی. بہرحال جو بھی ہو جب بندہ شیطان کو اپنا دوست بنانے کی کوشش کرے گا تو ریزلٹ تو بھیانک ہی ہوگا. استغفر اللہ. بھائی دنیا میں کیسے لوگ موجود ہیں ان کو اللہ کا خوف ہی نہیں ہے.
فیم حاصل کرنے کے لیے پتہ نہیں کیا سے کیا کر رہے ہیں بھائی, لیکن ذلت خواری بھی ہو رہی ہے اور اللہ کا عذاب ان پر ایسا پڑ رہا ہے کہ میں کیا ہی بتاؤں. جیسا کہ آپ لوگوں نے دیکھا, ہمارے حیدر ٹی وی صاحب نے بتایا کہ ان کا کیا اشر ہوا, کسی کا منہ کالا ہو گیا, کسی کو فالج پڑ گیا, کسی کی ڈیتھ ہو گئی, کوئی خسرا بن گیا. لیکن بھائی سیریس بات بتا رہا ہوں, جو بھی اسلام کے ساتھ یعنی اللہ کے ساتھ کھیلے گا تو وہ تباہ و برباد ہوگا 100%. دنیا میں اس کا برا اثر ہوگا, یہ مان لو, ہوگا 100%. بس آج کی ویڈیو میں یہی ریئیکشن تھا. مجھے امید ہے کہ تم لوگوں کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہے نا, تو کیا کر رہے ہو یار, کیا کر رہے ہو. جس کو پسند نہیں ہے نا وہ دفع ہو جائے, کیونکہ بھائی جو جس کو اچھی ویڈیو پسند نہیں آتی نا وہ دفع ہو جائے, اور جن کو پسند آ رہی ہے تو ان کو میری طرف سے محبت پیار ہے, کیونکہ ایسی ویڈیو اگر تم لوگوں کو نہ پسند آئے تو مطلب کیا کہہ سکتا ہوں میں. تو لائک کرو اینڈ چینل کو سبسکرائب کر بیل کو ساتھ ہی ساتھ دبا دیں, اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اینڈ تب تک کے لیے اللہ حافظ.